बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। सबसे पहले तब्दीली की बात कर लें जी। तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली वाकई आ चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप 47वें अमरीकी सदर मुंतखब हो गए हैं और बिल्कुल तवक्कात के बरअक्स वो सदर मुंतखब हुए हैं। यहाँ मैंने आपको नहीं बताना कि कितनी स्टेट में जीते, स्विंग स्टेट्स ने कितना बड़ा किरदार अदा किया, क्या है क्या नहीं। ये देखिए, या मेन स्क्रीन देख लें, टीवी शीवी लगा लें तो वहाँ आपको ये सब चीज़ें समझ आ रही होंगी। लेकिन मेरा ऑडियंस और मेरी चीज़ें ज़रा थोड़ी डिफरेंट है। हम जिससे मुतलिक आपको आगाह करना चाह रहे हैं, 270 बहरहाल उनको वोट रिक्वायर्ड थे, तो वो 277 से ऊपर एक्सीड कर चुके हैं। और अभी भी उनका मानना ये है कि मुझे 2/3 अक्सरियत रिक्वायर्ड है, यानी मुझे 315 316 वोट दरकार हैं। एक बार 2/3 मेजोरिटी लेके सदर वो मुंतखब हो गए, 2/3 मेजोरिटी लेके आ जाओ। हाँ, बहरहाल जो चीज़ें हैं वो मैंने आपको बतानी थी। इस्टेब्लिशमेंट से मुकम्मल तौर पर नबर्द आजमाई करके डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी सदर बने। एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानियां लेकर ही वो अमरीकी सदर बने हैं। अमरीकी मेन स्ट्रीम मीडिया के प्रोपेगेंडे को जिंदा गाड़ कर वो सदर मुमलिकत बने हैं अमरीका के। ये दो चीजें आपने ध्यान में रखनी है। एक तो एस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ खड़े होकर, अमरीकी सुप्रीम कोर्ट के मुखालिफ खड़े होकर, अमरीकी मेन स्ट्रीम मीडिया के मुखालिफ खड़े होकर, यानी उनके तमाम बयानिए हैं, जितने भी उन्होंने चीज़ें बयान करके दी थी, बनाई थी, नहीं। अगर जितवाया तो उनको उनके बयानिए ने, अगर जितवाया तो उनको उनके सोशल मीडिया कैंपेन ने। उसमें एक्स ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। एलन मस्क जो ट्विटर जिन्होंने खरीदा, जो वो एक्स है, उसने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। हाँ, अमरीकी अवाम ने उनके इस बयानी को नहायत मकबूल जाना है। हाँ, अब कोई भी अमरीकी सिकंदर सुल्तान राजा डोनाल्ड ट्रंप साहब को हरा नहीं सकता। अब कोई ऐसा किरदार अदा नहीं कर सकता। ट्रंप की राह में कोई रुकावट नहीं ऐसा कोई बन सकता। कोई डोनाल्ड ट्रंप को अमरीकी, हाँ, जैस के उनको सुप्रीम कोर्ट से मजीद बहुत इख्तलाफ थे डोनाल्ड ट्रंप को, लेकिन हाँ, उनका इंतखाबी निशान नहीं छीना गया वहाँ से। और फॉर्म 47 का भी किसी किस्म का कोई शोर नहीं है। और डोनाल्ड ट्रंप को इसके अलावा जो मकबूल तरीन उनका जो नैरेटिव था ना, उसने हर लिहाज से अमरीकी मीडिया का जो नैरेटिव, जो अमरीका पूरा एक पोस्ट करता था, पाकिस्तान में तो खैर नाम लेने तक पर पाबंदी है ना इमरान खान के भी, हम आते हैं उस कंपैरिजन के ऊपर, लेकिन बेड़ा गर्क कर दिया। मैं कह रहा हूँ जमी बोझ गाड़ के रख दिया अमरीकी मीडिया को डोनाल्ड ट्रंप की इस जीत ने। ठीक है। और अपनी विक्ट्री स्पीच उन्होंने की है और उस पर कहते हैं कि जी मुझे 315 वोट मिले तो मज़ा तब आए कि मैं वाज़ेह तौर पर 2/3 मेजोरिटी के साथ जीतूं, फिर कानून साजी में मुझे वो रहेगा। मतलब ट्रंप साहब ने जो बयानिया बनाया वो जीता है। और ना चाहते हुए भी इसका मैं थोड़ा पाकिस्तान के साथ कंपैरिजन करूं तो बहुत मुमासलत है डोनाल्ड ट्रंप साहब की इमरान खान साहब से, बहुत से मामलात के अंदर, उनकी स्ट्रेटजी से, उनके माइंड सेट से, उनकी कंपेन के हवाले से, उनकी ज़िंदगी के कुछ पेट्स हैं उसके हवाले से। तो इलेक्शन स्ट्रेटजी में इमरान खान साहब भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट और वो भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट। ठीक है जी, दोनों को मकबूलियत की महराज मिली है इस बात पे जी। और ट्रंप के ऊपर भी कातलाना हमला हुआ, इमरान खान साहब के ऊपर भी कातलाना हमला हुआ, उस पर मकबूलियत अपने नेक्स्ट लेवल पे चलेगी। जैसे के पाकिस्तान की जो PDM वन की हुकूमत ने भी पाकिस्तान का जितना बेड़ा गर्क किया, उसने तो इमरान खान साहब को बुलंदियों पर बहुत ही पहुंचा दिया ना। शौहरत, यानी मैं कहता हूँ शौहरत की बुलंदियों से ऊपर भी कोई बुलंदी होती है, वहाँ है इस वक्त इमरान खान साहब। ये किसी को नसीब नहीं। मैं इसका कोई कंपैरिजन किसी से नहीं करना चाहता कि सारी दुनिया जानती है किसी को नसीब नहीं है। और डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपनी विक्ट्री स्पीच पे ऐलान किया, उन्होंने कहा हमने तारीख रकम की है, अमेरिका तरक्की की बुलंदियों पर जाएगा। और बहुत अहम और कुछ अच्छी बातें की, मैंने कहा एक दो ज़रा वो आपके सामने रख दूं। उसमें उन्होंने कहा मैं नई जंगें छेड़ूंगा नहीं, और बल्कि पुरानी जंगें को ख़त्म करूंगा। मतलब मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल और फ़लस्तीन के हवाले से उनका ये कहना था। यूक्रेन और रूस की जंग तो उन्होंने ख़त्म करनी इसका उन्होंने ऐलान किया है, और 24 घंटे में उन्होंने कहा है। अब देखें 24 घंटे कब शुरू होते हैं, और देखें फ़लस्तीन की जंग ख़त्म करने में कितना बड़ा किरदार अदा करते हैं, क्योंकि ट्रंप ने अपनी इलेक्शन कैंपेन में मुस्लिम कार्ड खेला है। और उस मुस्लिम कार्ड ने, या मुस्लिम कार्ड कह लें, या उस मुस्लिम कार्ड जो प्रो फ़लस्तीनी है, क्रिश्चियंस हो या वो हो, जो डोनाल्ड ट्रंप को या अमेरिका की पॉलिसी को पसंद नहीं करते, उस कार्ड ने बहुत एक्टिव रोल प्ले किया है। और वो जो स्विंग वोट है ना, वो इस बिना पर मिला है।
اور اس کارڈ پر وہ میں نے آپ کو بورڈ پہ لایا غزہ اور عمران خان صاحب. اچھا عمران خان صاحب صرف امریکی پاکستانی نہیں پیار کرتے، بڑی دنیا پیار کرنے والی. اور اوورسیز پاکستانی اور غیر ملکیوں کا ووٹ ملا ہے عمران خان صاحب کا نام ہے کہ میں اس کو نکالنے کی کوشش کروں گا. یہ انہوں نے آن دا ریکارڈ بتایا، بلکہ تصویریں شسویریں ویڈیو بھی چلا دی تھی انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے. تو بہر لحاظ سے ان کی جیت بہت غیر معمولی ہے. سینٹ کے اندر ان کی اتنی بڑی واضح برتری ہے، وہ بھی نہایت غیر معمولی ہے. اس پر پاکستان کا انٹرسٹ کیا ہے؟ انٹرسٹ سے لفظ آیا میں نے بتایا نہیں. ہاں امریکی الیکشن میں انٹرنیٹ نہیں بیٹھا، انٹرنیٹ چلتا رہا. امریکی الیکشن میں کوئی وہ جو سافٹ ویئر ہے نا وہ نہیں بیٹھا. ہاں جی یہ تمام چیزیں نہیں ہوئی امریکی الیکشن میں، یہ سب چیزیں نہیں ہوئی، بٹ ادروائز بہت سی چیزوں کا کمپیریزن کیا جاتا ہے. اچھا اب دیکھتے ہیں عمران خان صاحب کے سلسلے میں کوئی پالیسی شفٹ آتا ہے امریکہ کا نہیں آتا ہے، کیونکہ 20 جنوری تک تو یہ سارا اقتدار شفٹ کرنے میں، ان کو عہدہ صدارت سنبھالنے میں کتنا وقت تو لگے گا. 20 جنوری میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اپنا عہدہ سنبھالیں گے. اس کے بعد کی چیزیں دیکھتے ہیں. ہاں اس سے پہلے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے کوئی حل نکال لیا تو سب بڑی عجیب سی بات ہو سکتی ہے. لیکن سب سے دلچسپ بات یہ کہ جس وقت میں آپ سے بات کروں پوری دنیا میں انکلوڈنگ ہمارے وزیر اعظم پاکستان پر کسی نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ان کی جیت پر مبارکباد نہیں دی. پوری دنیا میں کسی نے مبارکباد نہیں دی. اگر کسی نے دی ہے یا سی وی پیش کیا تو وہ کوئی اور نہیں ہے جی، وہ صرف اور صرف پاکستان کے بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں جی. انہوں نے سب سے پہلے ٹویٹ کیا ہے اور ٹویٹ کر کے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو مبارکباد دی اور کہا کہ آپ نے ہسٹورک کم بیک ہوا ہے. امریکی عوام نے نہ صرف ٹرمپ کو بلکہ اس کی ٹیم کو بھی موقع دیا، بلکہ جتنے بھی ان کے مشیر تھے نا ایلن مسک وغیرہ یا جتنے بھی بڑے بڑے لوگ تھے ان تمام کو ٹیگ کر کے انہوں نے مبارکباد دی. اب اندازہ لگا لیں یہ بلاول بھٹو وہ ہیں جب ڈونلڈ ٹرمپ اپنی کمپین رن کر کے اس وقت ان کو جھوٹا کہہ رہے تھے، اس وقت ان کو بد زبان قرار دے رہے تھے. مگر سر میں نے بولا جیت کے کئی باپ ہوتے ہیں. تو یہ بس آپ سپیڈیں چیک کر لیں کیا چیز ہے. اچھا ادھر ٹرمپ صاحب آئے، ادھر عمران خان صاحب کا جیل سے کہاں پیغام آیا، وہ بھی بڑا غور سے سننے والا ہے. بالکل واضح اور کلیئر ہے وہ پیغام. اس میں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام کو ملک پر مسلط کردہ قبضہ اور ایکسٹینشن مافیا کے خلاف نکلنا ہوگا. پاکستان کی عوام کو ملک پر قبضہ اور ایکسٹینشن مافیا کے خلاف نکلنا. ایکسٹینشن مافیا لفظ استعمال کریں. ایکسٹینشن کس کو ملی ہے اس وقت؟ جی ہاں آپ جانتے ہیں. انہوں نے کہا ایکسٹینشن مافیا کے خلاف نکلنا ہوگا ورنہ ہماری آگے والی نسلیں چیونٹیوں کی طرح زندگی گزارنے پر مجبور ہو جائیں گی. ملک پر قبضہ اور ایکسٹینشن مافیا کا تسلط ہے. بار بار وہ اپنی اسٹیٹمنٹ میں عمران خان صاحب ایکسٹینشن مافیا کہہ رہے ہیں. ورنہ ہماری، اور انہوں نے کہا مافیا تسلط ہے جو اپنے اقتدار اور قبضے کو طول دینے کے لیے ہر ہتھ کنڈا اپنا رہا ہے، جس کی نہ آئین اجازت دیتا ہے، نہ ہی قانون اور نہ ہی سیاسی اخلاقیات اجازت دیتی ہے. رہی بات 26ویں آئینی ترمیم اور ایکسٹینشن کے لیے کی گئی قانون سازی جو 2 دن پہلے ہوئی، اسی کا حصہ ہے. عدالتوں اور پارلیمنٹ کو بھی روندا جا رہا ہے اور عوام کو بھی روندا جا رہا ہے. جو ایکسٹینشن دی گئی وہ جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عوام کے حقوق کا قتل ہے جی. عوام کے حقوق کے قتل ہے جی. یہ انہوں نے بولا. انہوں نے کہا ایکسٹینشن اور قبضے سے ادارے مضبوط نہیں کمزور ہوتے ہیں. قوم اپنے لیے کھڑی ہو اور منظم ہو کر پرامن احتجاج کرے. قوم اپنے لیے، ساری کال ہے عمران خان صاحب، اپنے لیے کھڑی ہو اور منظم ہو کر پرامن احتجاج کرے. یہ کسی ایک شخص یا پارٹی کا نہیں، پورے پاکستان کی بقا اور سالمیت کا معاملہ ہے. 2 اہم چیزیں جی عمران خان صاحب کے اس پیغام سے. ایک تو وہ ایکسٹینشن کی قانون سازی کی بہت سخت مخالفت کر رہا ہے، کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے الفاظ کے چناؤ میں آج کل عمران خان صاحب بہت احتیاط کر رہے ہیں. ایکسٹینشن کن کو ملی ہے یہ آپ کو بھی بڑے اچھے سے پتہ ہے. کن کو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اندر واپس لایا گیا وہ بھی آپ کو پتہ ہے. 26ویں آئینی ترمیم کس کے لیے کی گئی وہ بھی آپ کو پتہ ہے. ان تمام چیزوں کے حوالے سے انہوں نے کہا ان کی، انہوں نے سخت مخالفت کر دی. ایکسٹینشن کی بار بار کہہ رہے ہیں مخالفت کی. اچھا جی دوسرا، لوگوں کو باہر نکالنے کے لیے عمران خان صاحب ذہن سازی کر رہے ہیں. بار بار کہہ رہے ہیں لوگوں یہ میرا معاملہ نہیں ہے، یہ کسی شخص کا معاملہ نہیں، یہ کسی پارٹی کا معاملہ نہیں، یہ پاکستان کی بقا کا معاملہ ہے. یہ قبضہ مافیا، ایکسٹینشن مافیا اس سوال ہے. تو میں آپ کو اندازہ دیتا ہوں کہ کوئی بڑی کال آنے والی ہے عمران خان صاحب کی طرف سے. یہاں یہ ذہن سازی ہو رہی ہے پچھلے کئی دنوں سے. ایک اور نقطہ بھی ہے نا اس قانون سازی کے حوالے سے.
سر آپ نے دیکھا کہ ہمیشہ پاکستان کی عوام یا کسی عوام کو عدالتی جو مسائل ہیں وہ لوور کورٹ سے ہوتے ہیں، سیشن کورٹ سے ہوتے ہیں، وہ سول کورٹ سے ہوتے ہیں، وہ ATC کورٹ سے ہوتے ہیں، یہی مسائل ہمارے ادھر تک ہی محدود ہوتے ہیں، اور وہاں اتنے مسائل ہیں سر، انہوں نے ہائی کورٹس تک میں ہوتے ہیں، وہاں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے، ان کے بیک لیگ کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے کوئی قانون سازی نہیں، اور یہ نیریٹو پورا مضبوطی سے نقطہ اٹھایا جا رہا ہے کہ آپ نے قانون سازی کی ہے صرف سپریم کورٹ کے لیے، مطلب آپ کو مسئلہ اور ڈر ہی سپریم کورٹ سے تھا، وہاں آپ نے اپنے بندے یا شرطے مسلط کرنے تھے، وہ آپ نے کر دیے، پاکستان کی عوام جائے بھاڑ میں، اور آپ نے اپنی بقا کے لیے ایک عدد سیاسی حل نکالا ہے، اور شخصیت سینٹرک یہ ساری قانون سازی کی ہے، ورنہ ایسی بہت سی چیزیں جو عوام کے لیے اس کے اندر ڈالی جا سکتی تھی لوڈ جوڈیشری کے حوالے سے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔